من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا غفر الله ما تقدم من ذنبه. ترجمہ: جس نے ایمان اور اجر کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے اور اس کی راتوں میں قیام کیا اس کے پہلے گناہ معاف کر دی جائیں گے. تشریح: روزہ دین اسلام کا ایک اہم رکن ہے. اس مہینے میں انسان کے اندر دینی مزاج اور صبر تقویٰ پیدا کرنے کے لیے دینی فضا پیدا ہو جاتی ہے. اس ماہ کو نیکوں کی فطر قرار دیا جا سکتا ہے. رمضان کے پورے مہینے کے روزے فرض کر دیے گئے ہیں. جو کوئی ایمان کے تقاضوں کی تکمیل میں اور بارگاہ الہی سے ثواب کی امید کی روزے رکھے اور اس کی ماہ مبارک کی راتوں میں رب کے حضور قیام کرے تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دی جائیں گے. جزاک اللہ.